وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. حضرین جمعہ، معزز پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں، اللہ رب العالمین کا بے پایا شکر احسان ہے، لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں شکر احسان ہے کہ اس نے ہم لوگوں کو انسان بنایا، اشرف المخلوقات قرار دیا. ساتھ ہی ساتھ رب العالمین ہم لوگوں کو دین اسلام پر گامزن ہونے، دین اسلام کی باتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عنایت کی. درود و سلام وہ ہمارے پیارے نبی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے ذریعے ہم تک دین اسلام پہنچا اور انشاءاللہ ہم لوگ راہ حق پر ہوں گے. ہم لوگ جانتے ہیں جس مہینے سے ہم گزر رہے ہیں، وہ مہینہ ربیع الاول کا مہینہ ہے. اس مہینے میں اکثر و بیشتر لوگوں کی عادتیں ہوا کرتی، جشن کے نام پر، نبی کی محبت کے نام پر، نبی کے دلدادا ہونے کے نام پر، نبی کے عاشق ہونے کے نام پر، بہر کے لمبی فہرست ہو جائیں گی لوگوں کے جو نام ہیں گناتے جانے کے لیے، لیکن مختصراً یہ کہ جس دور میں ہم گزر رہے ہیں وہ پرفتن دور ہے. یہاں پر ایسی عادتیں لوگوں میں پائی جاتی ہیں، کسی بھی چیز کو سمجھنے کے لیے ایک معیار ہونا چاہیے، ایک کسوٹی ہونی چاہیے. کسی بھی چیز کو ہم پرکھنا چاہتے ہیں، وہی ہمارے پاس زیور لا کر دے، حقیقت میں وہ زیور ہے یا جو ہے وہ لوہے کی کوئی چیز ہے، معلوم کرنے کے لیے ہمارے پاس کوئی کسوٹی ہو. ہم جس دین پر عمل پیرا ہو رہے ہیں وہ دین اسلام، دین شریعت. اللہ رب العالمین اس دین کو مکمل کر دیا. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین سورۃ المائدہ میں کہا: الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ
وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اللہ رب العالمین دین اسلام کو مکمل کر دیا، دین اسلام مکمل ہو چکا، اس دین میں کوئی نئی چیز کا ایجاد کرنا بدعت کہلائے گا، کوئی بھی نیا کام، میں اپنی مرضی سے کوئی بھی کام دین میں نہیں کر سکتا، اگر کروں تو بدعتی کہلاؤں گا، چاہے وہ کتنا بڑا کیوں نہ ہو، دین میں کتنا علم ہمارے پاس کیوں نہ آ جائے، ہم اپنے ہماری عبادتیں کتنی بڑی کیوں نہ ہو جائے، لیکن شریعت کی نظر میں وہ کام بدعت کہلائے، بچنا چاہیے. آپ کو میں کچھ مثالوں کے ذریعے بتاؤں گا. سب سے پہلے دو چیزیں میں آپ لوگوں کے سامنے بتاتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، مسند احمد کی روایت ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ترکت فیکم امرین، اے لوگو میں تم میں دو چیزیں چھوڑ جاتا ہوں. ترکت فیکم امرین، لن تضلوا، تم اس وقت تک ہرگز گمراہ نہیں ہوگے، ما تمسکتم بهما، جب تک کہ تم مضبوطی سے پکڑے رہو گے، تھامے رہو گے ان دونوں چیزوں کو. کیا ہے؟ ما تمسکتم بهما، کتاب اللہ و سنتی، اللہ کی کتاب اور میری سنت. اللہ کی کتاب ہمارے سامنے کھلی پڑی ہے، اس کتاب کا مطالعہ کریں، اس کتاب کو بغور سمجھنے کی کوشش کریں، اس کتاب کو پڑھیں، سمجھیں، عمل پیدا ہونے کی کوشش کریں. آج ہمارے پاس یہ کتاب آ جانے کے بعد بھی ہم لوگ کھلی گمراہی میں ہیں، اللہ ہماری حفاظت فرمائے. سامعین، اس کے بعد میں آپ لوگوں کے سامنے اور دو چیزوں کا ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ ایک ہے معاملہ اور ایک ہے عبادت. معاملہ کسے کہتے اور عبادت کسے کہتے؟ معاملہ وہ جو انسان روز مرہ میں کرتا ہے، صبح سے لے کر شام تک اس کی زندگیاں گزرتی ہیں، کھانے پینے میں، جی اٹھنے بیٹھنے میں، سونے جاگنے میں، جو بھی اوقات اس کے جو گزرتے ہیں وہ معاملات میں آ جائیں گے. کپڑا پہننا ہے، ٹوپی پہننا ہے، کچھ بھی لے لیجئے، یہ معاملات میں ہے. ایک ہے، دوسرا عبادت. ان دونوں کا ذکر انشاءاللہ کرنے کے بعد اس کی حقیقت کو بھی میں اجاگر کروں گا. ایک ہے عبادت، ایک معاملہ، ایک ہے عبادت. عبادت کسے کہتے؟ ہر وہ کام جسے شریعت مقرر کرے. شریعت مقرر کرے، شریعت ہمیں کسی چیز کا پابند بنائے اور اس کے کرنے پر اجر و ثواب کا بھی ہم لوگوں کو بتا دے. یہ کام کریں گے تو آپ کو ثواب ہے، یہ کام کریں گے تو آپ کو گناہ ہے، چھوڑنے پر گناہ ہے، یہ عبادت کہلائے گی. صبح سے لے کر شام تک ہم پر کتنی نمازیں فرض ہیں؟ پانچ نمازیں فرض ہیں. ان پانچ نمازوں کی ادائیگی ویسے ہی ہو جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، ویسے ہی ہو جیسے اللہ رب العالمین ہمیں حکم دیتا ہے. کہا اللہ رب العالمین نے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز اللہ رب العالمین مومنوں پر وقت مقررہ کے ساتھ کیا ہے. مقرر تو ہے ہی، وقت مقررہ کے ساتھ، وقت اس کے لیے متعین ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ صبح کی نماز 10 بجے اٹھ کے پڑھ لیں، یہ اپنی مرضی ہے، یہ اپنی منمانی ہے، یہ شریعت نہیں ہے، یہ دین نہیں ہے. جی فجر کی نماز میں ہم لوگ، بھائی چلو 2 رکعت اور اضافہ کر لیں، لوگ سوتے رہتے تو ہم لوگ اس وقت جو ہے عبادت لمبی کر لیں، یہ بھی نہیں ہو سکتی چیز، شریعت کی نگاہ میں وہ بھی غلط ہے. کوئی بھی کام ویسے ہی کریں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیے. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث، پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے بھی
دین میں نیا کام ایجاد کیا. جی وہ کام جو وہ کر رہا ہے اس کی دلیل کسی بھی صورت میں نہیں آتی اس کے پاس، اس کے پاس کوئی دلیل ہے نہیں. اگر وہ کام کرتا ہے کس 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 بلبوتے پر کرتا ہے؟ کہ وہ یہ سمجھ کے کرتا ہے کہ بھائی مجھے ثواب ہے، حالانکہ وہ حقیقت میں ثواب کا مستحق نہیں بلکہ جی گناہ کا مستحق ہے. فہو رد، فرماتے ہیں اللہ کے رسول وہ چیز اسی کی طرف لوٹائی جائے گی، اس کی صورت پہ اٹھا کر اس کے عمل کو جو ہے رب العالمین پھینک دے گا، اس کے عمل کی کوئی قبولیت کی ہے ہی نہیں، کوئی دلیل ہے ہی نہیں، اللہ رب العالمین اس کے عمل کو قبول نہیں کرے گا. دیکھیے معاملہ کب تک، معاملہ کوئی بھی کام ہم اس وقت تک کر سکتے جب تک کہ ممانعت نہ آ جائے. کوئی بھی معاملہ، معاملہ ہے مثال کے طور پر ہم لوگ جو ہے کچھ کھاتے ہیں، کچھ سوتے ہیں، سمجھیے رہتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے سے تعلقات رکھتے ہیں. جی بہت سارے معاملات ہیں، کپڑے پہننا ہے کوئی بھی کپڑا پہنے، ہاں شریعت اگر حکم لگا دے بھائی فلاں کپڑا آپ نہیں پہننا، لال کپڑا نہیں پہننا، فلاں کپڑا زعفرانی رنگ کا کپڑا آپ نہیں پہننا، شریعت مقرر کر دے تو پھر سمجھے وہاں سے ہمارے لیے حرام وہ کپڑا نہیں پہننا کبھی بھی. اس کے علاوہ جتنے بھی کپڑے ہیں سب پہنے کوئی بات نہیں، جس کی ممانعت شریعت کر دے تو کر دے، حلال کردہ اشیاء کھا سکتے، الا یہ کہ حلال کردہ اشیاء میں کوئی مخصوص چیز کا ذکر ہو جائے. جی جیسے جانور حلال ہے لیکن جانور کا جو خون ہے اسے گھٹ کر کے اگر کھائیں گے تو وہ حرام ہے، شریعت متعین کر دیتی کسی چیز کو. یہ معاملے میں، عبادت میں ویسی چیز نہیں ہے. عبادت میں کوئی بھی کام ہم کر ہی نہیں سکتے جب تک کہ اس کی جی اس کا حکم نہ آ جائے، حکم آنے پر ہی وہ عمل کریں گے. حکم جب تک شریعت ہم لوگوں کو نہ دے اس وقت تک کوئی بھی کام نہیں کر سکتے. آج ہمارے پاس جشن کے نام پر، میلاد کے نام پر، محبت کے نام پر، عاشق رسول کے نام پر، طرح طرح سے لوگ ہمارے پاس مسجدوں کو سجانے میں، مسجدوں کی بناوٹ میں دیکھیے کس قسم کی تبدیلیاں آج ہم لوگ دیکھتے ہیں. سمجھنا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے سب سے اہم اور سب سے بڑے، جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کون ہمارے لیے محدث بن سکتا ہے، کون ہمارے لیے مدرس بن سکتا ہے، کون ہمارے لیے بڑا پروفیسر ہو سکتا ہے؟ بتائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لائے وہ شریعت اللہ کی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکمل کر دی. حجۃ الوداع کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تمام لوگ جو حجۃ الوداع کے موقع پر شامل تھے تقریباً سمجھ لیجئے 100,000 کے قریب لوگ اس وقت جو ہے شامل تھے، 100,000 تمام کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں کو گواہ بنا کر، اللہ میں ان تمام لوگوں کو گواہ بناتا ہوں، لوگوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوالات کیے، کیا میں میرے دین کو میں تم تک نہیں پہنچایا؟ سب لوگوں نے گواہی دی، ہاں اللہ کے رسول آپ اللہ کے دین کو ہم تک پہنچا دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کی ہر اس بڑی چھوٹی چیز کو ہم تک پہنچا دی. جنت اور جہنم کا ذکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کر کے بتا دیے، جنت کیا ہے، جنت کیا چیز کر کے جنت حاصل کر سکتے ہیں، جہنم کیا چیز ہے جس سے ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، اپنے عاقبت کو بنا سکتے ہیں، جہنم سے بچنے کا ذریعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیے، زندگی گزارنے کا ذریعہ، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر چھوٹی بڑی چیز، پیشاب کا طریقہ، پیشاب پاخانہ کا طریقہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں کو بتا کر چلے گئے. بھلا بتلائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے سب سے بڑے رول ماڈل ہیں دنیا کے، سب سے بڑے رول ماڈل دنیا اور آخرت میں.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت کے دن اپنی امت کو پہچانیں گے کیسے؟ غر المحجلین. جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتوں کو پہچانیں گے جی وضو کے آثار وضو کے نشانات کے ذریعے. بہرکیف آگے میں کچھ مثالوں کے ذریعے آپ لوگوں کے پاس کچھ باتیں بتاتا ہوں. معاویہ رضی اللہ عنہ طواف کے دوران بہت سارے مقامات کچھ ہو رہے تھے. ابن عباس رضی اللہ عنہما دیکھے طواف کے دوران صرف اور صرف دو جگہ کو چھو سکتے, وہ ہے حجر اسود اور رکن یمانی. لیکن معاویہ رضی اللہ عنہ چاروں جی اطراف جو چھو رہے تھے. ابن عباس رضی اللہ عنہما فوراً روک دیے, بولے بھائی یہ کیا ہے, سنت کے مطابق صرف دو جگہ ہی چھونا. انہوں نے کہا کون؟ معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا بھائی کعبے کی جو بھی چیز ہے وہ جو ہے مبارک ہے, برکت والی چیز ہے, اسے چھوڑنا نہیں چاہیے. مجھے بھی اور آپ کو بھی یہی بات سمجھ میں آتی ہے نا. لیکن ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا اے معاویہ اللہ کے رسول سے بڑھ کر کوئی شریعت بتانے والا نہیں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی بھی شریعت ہم لوگوں کو صحیح طریقے سے بتا نہیں سکتے, اس لیے کہ آپ شریعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے اللہ رب العالمین نے بتائی. بھلا بتلائیے, اس واقعے سے مجھے بھی اور آپ کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مجھے بھی اور آپ کو بھی شریعت کو معمولی نہیں سمجھ لینا. شریعت کی کون سی بھی بات چوں چرا کے ہم قبول کر لیں گے, ایسے ہو نہیں سکتا. آئیے دوسری مثال. ایک شخص ابن عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے بیٹھ کر چھینکا, ابن عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے بیٹھ کر ایک شخص چھینکا, اسے چھینک آ گئی, سنیزنگ کیا, کہا الحمدللہ والسلام علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم والسلام علی رسول اللہ, کچھ ایسے کلمات تھے. فوراً ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کیا بھائی کیا بول رہے ہیں آپ, یہ کیا طریقہ آپ کا, یہ طریقہ اللہ کے رسول کا نہیں, یہ طریقہ اللہ کے رسول کا نہیں. اللہ کے رسول تو ہم لوگوں کو کچھ اور سکھائے. کیا سکھائے؟ چھینکے تو الحمدللہ کہنا, اتنا ہی اللہ کے رسول سکھائے. آپ ہیں جو ہے اس کے ساتھ درود بھی ملا رہے, والسلام علی رسول اللہ یہ کیوں ملا رہے, اس کی کوئی دلیل نہیں. کون کہہ رہے ہیں؟ ابن عمر رضی اللہ عنہما کہہ رہے ہیں. دیکھیے میرے بھائی, صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین ہر چھوٹی بڑی بات کا لحاظ رکھتے تھے. جی چوں چرا کے قبول کر لیں گے, ایسے کبھی ہو نہیں سکتی بات, چلو بھائی چلتا کوئی مسئلہ نہیں, یہ کیا ہے, ایسا نہیں ہو سکتا دین میں, ایسا نہیں ہو سکتا. کوئی کہہ دے بھائی میلاد النبی منانے میں کیا حرج ہے, میلاد النبی منانے میں کیا حرج ہے, حرج یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں منائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس خلفائے راشدین کو اپنانے کا حکم دیا, خلفائے راشدین کے یعنی نقش قدم پر چلنے کا حکم دیا, سبحان اللہ انہوں نے نہیں کیا. علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین عضوا علیہا بالنواجذ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جی خلفائے راشدین کے نقش قدم پر چلو اور خلفائے راشدین کے طریقے کو اپناؤ, ضروری ہے تم پر, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. انہوں نے نہیں کیا, کبھی ابو بکر رضی اللہ عنہ نے نہیں کیا, کبھی عمر رضی اللہ عنہ نے نہیں کیا, کبھی عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے نہیں کیا, کبھی علی رضی اللہ عنہ نے نہیں کیا. جب یہ صحابہ نہیں کیے, خلفاء راشدین نہیں کیے, تو مجھے اور آپ کو کرنے کا کیا حق ہے بتائیے, مجھے اور آپ کو جشن میلاد النبی منانے کا کیا حق ہے, کیا ادھیکار ہے, بھلا بتلائیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق عمل کریں گے, ہمارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قیامت کے دن انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں روز محشر میں حوض کوثر کا پانی نصیب ہوگا. ورنہ ایسے ہوگا
کہ ہم نبی کی اطاعت نہیں کیے جی اللہ رب العالمین نے کہا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءَ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا اللہ رب العالمین ان لوگوں کو جی انبیاء کے ساتھ شہداء اور صالحین کے ساتھ ان کا حشر کرے گا جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی ہمارے اندر جی چوں اچرا کے جذبہ ہو بغیر کسی سوال کے کیوں کدھر کس لیے نہیں ہمارے سامنے اللہ کی کتاب ہے پڑھیں اللہ کی کتاب کو پڑھیں اللہ کی کتاب کو سمجھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی پوری پوری کوشش کریں آگے دیکھتے ہیں ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا واقعہ آپ لوگ بھی جانتے ہوں گے لیکن وہ واقعہ میں اس لیے ذکر کرتا ہوں اس سے ہم لوگوں کو ایک بہت بڑا سبق ملتا ہے ابن مسعود رضی اللہ عنہ کچھ لوگوں کو مسجد نبوی میں بیٹھ کر حلقات بنا کر گروپ بندی کر کے گروپزم ایسے سمجھو کچھ 50 لوگ ہیں 60 لوگ ہیں ادھر کچھ لوگ ہیں ادھر کچھ لوگ ہیں ہر ایک کے ہاتھ میں کچھ کنکریاں ہیں جی ایک شخص جو ہے سامنے بیٹھا ہے کہہ رہا ہے بول بھائی اللہ اکبر سب بولتے اللہ اکبر کوئی بولتا چلو بولو سبحان اللہ سب بولتے سبحان اللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اندر آئے بولے آپ لوگ گمراہ ہو گئے یا آپ نبی جو دین لائے نا وہ دین سے بہتر دین آپ بہتر دین پر آپ جو ہے ہیں ایک آپ گمراہ ہیں پہلی بات یا نبی جو دین لائے وہ دین سے بہتر دین شاید آپ کے پاس ہے سبحان اللہ اتنی بڑی بات انہوں نے کہا پھر اس کے بعد ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا غصہ پارے پہ آیا انہوں نے کنکریاں لے کر ان لوگوں کو مسجد سے بھگایا چلو باہر بھاگو بھگا دیا مسجد سے کہا یہ بدعت ہے یہ گمراہی ہے اس گمراہی کے خلاف ہم ضرور آواز اٹھائیں گے جی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ ان کے ساتھ تھے انہوں نے کہا بالکل صحیح آپ جس کام کو انجام دیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو کام نہیں تھا جو عمل نہیں تھا وہ عمل یہ لوگ کرنے لگ گئے سامعین سمجھنے کی بات ہے سمجھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے اللہ اور اس کے رسول کی محبت واقعی معنوں میں ہمارے دلوں میں ہے جی محبت کا تقاضا ہے عملی جامہ پہنا ہے محبت کا تقاضا ہے عملی جامہ پہنا ہے ایسے جیسے ہم عمل کر کے بتائیں کہ بھائی میں اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوں اللہ کے رسول سے میری محبت ہے میں اللہ کے رسول کا جو ہے جی گرویدہ ہوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میرے دل میں رچ بس گئی ہے میں آپ سے اتنی محبت کرتا ہوں میں اپنی گردن جی کاٹنے کے لیے بھی تیار اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے بھی تیار قربان ہونے کے لیے بھی تیار یہ کب ہو سکتا جب بندہ عملی میدان میں اتر کر بتائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ساری زندگی جس طرح زندگی گزارے اس طرح ہم اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں جی کوشش کریں حتی الامکان جہاں تک ہو سکے اللہ رب العالمین کا ڈر ہمارے دلوں میں ہو سامعین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث بہت ساری ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث ہر خطبے میں ہم سنتے ہیں کل بدعت ضلالہ ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم تک لے جانے والی ہے کل بدعت ضلالہ میں یقین کے ساتھ کہوں گا یہاں پر جتنے احباب بیٹھے ہیں شاید سب کو یہ حدیث معلوم ہوں گی سب یہ حدیث یاد کر چکے ہوں گے سب کے دلوں میں یہ بات بیٹھ گئی ہوگی جب بھی یہ کلمہ یا یہ حدیث سنتے ہیں فوراً ان کی زبان جی اس بات کو ورد کرتی ہوگی کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم تک لے جانے والی ہے بھلا بتلائیے میں اور آپ کسی بدعت کو کر دیں اور جہنم کے حقدار بن جائیں اور جہنم ہمارے جو ہے حق میں آ جائے
یہ کتنی حماقت کی بات ہے، بھلا بتلائیے جی. غالباً ایک احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے، کہتے ہیں کوئی انسان بدعت کو جو ہے قبول کر لیتا ہے، کوئی انسان بدعت کو قبول کر لیتا ہے، بدعت کو قبول یوں کر لیتا کہ وہ یوں سمجھتا ہے کہ بھائی یہ بدعت اسے جو ہے بھلائی کا کام کرنے پر آمادہ کرتی ہے، بدعت اسے بھلائی کا کام کرنے پر آمادہ کرتی ہے. وہ کسی بھی کام کو، کسی بھی چیز کو بھلائی کر کے، بھلائی سمجھ کے ہی وہ کرتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ گمراہی ہے، حقیقت میں وہ گمراہی ہے. شیطان جی بدعت کو بہت زیادہ فروغ دیتا ہے، بدعت کو بہت زیادہ یعنی وہ اتنا رائج کر دیتا ہے معاشرے میں کہ انسان کا دماغ کام ہی نہیں کرے گا. آج ہمارے پاس بدعات و خرافات سبحان اللہ بے حد و حساب ہیں. مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے ان بدعات و خرافات سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. دوسری حدیث، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جیسا کہ وہ حدیث کا ذکر آپ لوگوں کے سامنے ہو چکا. جی دیکھیے، عید میلاد النبی، گیارہویں فاتحہ، زیارت، چہلم، اسی طرح برسی، عرس، کہتے ہیں ایسے جو آج ہمارے معاشرے میں جنم لے چکے، اس کے خلاف آواز اٹھانے والے میں سمجھتا ہوں بہت کم ہوں گے. ہمارے گھر میں بھی ایک اگر یہ کام ہو جائے، چہلم کی کوئی بات ہو جائے، ارے چھوڑ بھائی وہ عورتیں کر لیتے ہیں، ارے چھوڑ بھائی وہ گھر کے عورتوں میں وہ ایک عام سا ایک عرس ہے تو اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، مٹھائیاں کھلانا، یہ کرنا، وہ کرنا، پوری سب کچھ چلے گا، سب بھی کھا لیتے، کوئی بات نہیں، اس میں کیا ہے، فاتحہ دلانا وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. یاد رکھو میرے بھائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت کے دن ہمارے خلاف اللہ کے سامنے گواہی دیں گے، ہمارے خلاف اللہ کے سامنے کل اللہ کے رسول گواہی دیں گے. وہ یہ میری امتی جی. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، ہم میں کتنے لوگ ہیں جو قرآن مجید پڑھتے ہیں، جو قرآن مجید سمجھتے ہیں، جو قرآن مجید سمجھنے کی طرف توجہ دیتے ہیں، بھلا بتلائیے کتنے لوگ ہیں آج قرآن مجید اٹھا کے پڑھ لیے، کتنے لوگ، بھلا بتلائیے کتنے لوگ ہوں گے ہم میں جو قرآن، آج ہم لوگ اپنے آپ کو موحد کہتے ہیں، اپنے آپ کو پنج وقتہ نمازی، پنج وقتہ نماز کی پابندی کرنے والے کہتے ہیں، لیکن ضرور ہمارا دعویٰ ہے لیکن دلیل بالکل بھونڈی، ہماری دلیل بالکل بیکار، ہماری دلیل میں کوئی قوت نہیں، کوئی طاقت نہیں. ہم اپنے اندر یہ حوصلہ، یہ ہمت، یہ جوش اور ولولہ پیدا کریں کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا متبع ہوں، میں اللہ کے رسول کی اطاعت و فرما برداری اسی طرح کروں گا جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حکم دیتے ہیں، مجھے حکم دیتے ہیں. آئیے آخر میں ایک واقعہ ذکر کر کے میں اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. مائی عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ عنہا کے پاس تین صحابہ آتے ہیں میں معلوم کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیسا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازیں کیسی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کیسے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتیں کیسی ہیں. آئے آ کر ان کی زبان سے بے تحاشا یہ کلمات نکل پڑے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو دیکھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی گناہ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام تک پہنچنا ہمارے لیے ناممکن. وہ تینوں صحابہ اپنے عمل کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے ذریعے تولے، ان دونوں کو جو ہے موازنہ کر کے دیکھے، دیکھ لیں گے کیسا. کسی نے کہا میں رات بھر نفل عبادتیں کروں گا، سوؤں گا ہی نہیں، رات بھر میں نفل عبادتیں کروں گا. دوسرے نے کہا میں دن بھر روزہ رکھوں گا، کبھی میں جو ہے کھاؤں گا نہیں، کبھی کھاؤں گا نہیں. تیسرے نے کہا کبھی میں شادی نہیں کروں گا، شادی کریں گے تو شاید ہو سکتا ہے عبادت میں کوتاہی آ جائیں گی،
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجرے سے پورا سن رہے تھے، کمرے کے اندر تھے نا، سب باتیں سن چکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. باہر نکلے، ڈانٹا، خبردار. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ پارے پہ تھا، کہا خبردار آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہو، ہاں تم میں میں اللہ سے سب سے زیادہ، تم میں میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جی میں رات میں اللہ کی عبادت بھی کرتا ہوں، سوتا بھی ہوں، دن میں میں روزہ بھی رکھتا ہوں، کبھی روزہ چھوڑ بھی دیتا ہوں، میں عورتوں سے شادی بیاہ بھی کیا ہوں. کیا ہم نہیں جانتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیویاں تھیں؟ کیا ہم لوگوں کو نہیں معلوم؟ سامعین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اندر جذبہ پیدا کریں، ایمانی جذبہ ہو، ایمانی قوت ہو، ایمانی حوصلہ ہو. قرآن مجید کو پڑھیں، سمجھیں، اس کے مطابق عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں. رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم لوگوں کو دین شریعت پر گامزن ہونے، دین شریعت کے مطابق زندگی گزارنے، شریعت کے مطابق اپنے آپ کو لگانے کی رب العالمین توفیق عنایت فرمائے. رب العالمین ہم لوگوں کو صحت و عافیت سے رکھے. جو بیمار ہیں اللہ ان لوگوں کی بیماریوں کو دور کر دے. جو لوگ ہاسپٹلوں میں ایڈمٹ ہیں اللہ رب العالمین ان لوگوں کو جلد از جلد چنگا کر دے. اللہ رب العالمین انہیں صحت و عافیت کے ساتھ گھر لوٹا دے. جو لوگ انتقال کر چکے اللہ رب العالمین ان لوگوں کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور کرے. جو لوگ پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کرے. جو لوگ جی پریشان حال ان کی تجارتوں میں ہے اللہ رب العالمین ان کی تجارتوں میں برکت نصیب فرمائے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک قدیم بر رؤوف رحیم ورب حلیم.